ما درك ما فاتك من الدنيا. چار باتیں مجھ سے لے لو کہ چار باتیں صرف مجھ سے لے لو اور آنکھیں بند کر کے سو جاؤ، دنیا بھی تمہاری آخرت بھی تمہاری. صدق و حدیث، ہمیشہ سچ بولنا جھوٹ نہ بولنا. حفظ و امانت، کسی کو دھوکہ نہ دینا. حسن و خلیقت، اخلاق اچھے رکھنا. گالیاں نہ دینا، بدتمیزی نہ کرنا، میٹھے بول سے لوگوں کے دل خریدنا، بشاشت سے، مسکرانے سے لوگوں کے دلوں پہ راج کرنا. عفت فی طعمت، رزق حلال کمانا.